बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में एक बार फिर हम बात करेंगे नूर मुक़द्दम कत्ल केस के हवाले से। आज बुध का दिन है, 13 अक्टूबर है और आपको पता है कि कल यानी 14 अक्टूबर वाले दिन कातिल ज़ाहिर जाफ़िर, उसके वालिद, वालिदा, उनके जो मुलाजमीन हैं और थेरापी वर्स के 6 लोग ताहिर ज़हूर समेत, इनके ऊपर कल जो है एडिशनल सेशन जज अता रबानी की अदालत में फ़र्द जुर्म आयद होनी है। इस फ़र्द जुर्म आयद होने से तकरीबन 24 घंटे पहले और अब से तकरीबन 15 घंटे बाद जो फ़र्द जुर्म आयद होगी, उससे पहले 24 घंटे पहले जो है कोशिश की गई है ज़ाकिर और असमत की तरफ से। आखिरी जो है मेरा ख़्याल से चाल चली गई है कि ये फ़र्द जुर्म किसी तरीके से रुक जाए और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है इस ट्रायल को प्रेफरेबली जो है 2 माह में ख़त्म करने का, इस ट्रायल को उसको भी रोकने के लिए कोशिश की गई है। ये कोशिश एक जगह नहीं की गई है, ये कोशिश सिर्फ ज़ाकिर और असमत की तरफ से नहीं की गई है, बल्कि उन्होंने एक और दरख्वास्त भी दिलवाई है और वो दिलवाई है ताहिर ज़हूर से, जो थेरापी वर्स के CEO थे। क्योंकि अब जो दरख्वास्तें पिछली दफ़ा आई थी उनमें बताया गया था कि CEO कोई और ख़ातून है। बहरहाल आज जो है कोशिश की गई है। अब एक क्वेश्चन हो गया है कि क्या, क्योंकि कल जो है वो फ़र्द जुर्म आयद होने की कार्रवाई होनी है, कल फ़र्द जुर्म आयद होनी है, लेकिन ये दरख्वास्तें आ गई हैं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरख्वास्तें डाली गई हैं तो कल पैरेलल 2 समातें होनी हैं। एक तो यहाँ पर इन 2 दरख्वास्तों के ऊपर समात होगी और दूसरा जो है वो फ़र्द जुर्म की कार्रवाई होगी। तो क्वेश्चन राइज हो गया है कि क्या कल फ़र्द जुर्म आयद होने की कार्रवाई होगी या कल कातिल ज़ाहिर जाफ़िर के ऊपर जो फ़र्द जुर्म की कार्रवाई है वो टल जाएगी और ये मामला आगे चला जाएगा। अब ये सवाल है, आपको पता है कि इन्होंने जो है ज़ाहिर जाफ़िर के तो वकील नहीं है, असमत आदम जी और ज़ाकिर और जो थेरापी वर्स वाले ताहिर ज़हूर हैं उनके वकला की तरफ से एडिशनल सेशन जज अता रबानी साहब को भी ये दरख्वास्त दी गई थी कि उन्हें चालान 173 का जो बयान है, 173 की जो रिपोर्ट है, उसके साथ जो है जो मतलूबा दस्तावेज़ात होती हैं वो फ़राहम नहीं की गई और इसके ऊपर एक लंबे दलाइल हुए थे 265C को लेकर जो आइन का आर्टिकल है। लेकिन अता रबानी साहब ने ये दरख्वास्त जो है इनकी किसी हद तक मंजूर कर ली थी। डॉक्यूमेंट्स कुछ दे दिए गए थे, लेकिन जो डिजिटल डेटा था, CCTV फुटेज और जो वीडियोस थी वो देने से इनकार कर दिया था। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलग अलग दरख्वास्तें डाली गई हैं, एक तो असमत आदम जी और ज़ाकिर की तरफ से और दूसरा थेरापी वर्स के CEO ताहिर ज़हूर की तरफ से। और इन दोनों दरख्वास्तों में जो मौक़िफ़ अपनाया गया है वो आपके सामने रखता हूँ और इसमें 2 चीज़ें कही गई हैं। एक कि अभी तक दस्तावेज़ात नहीं मिली, फ़र्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई रोकी जाए। 2 कि जो ट्रायल को 2 माह में ख़त्म करने का कहा गया है उस आर्डर को भी सेट असाइड किया जाए और उस आर्डर को भी ख़त्म किया जाए, क्योंकि जस्टिस रश्ड इज़ जस्टिस क्रश्ड, ये कहना है उनका। आपको बता देता हूँ कि ये दरख्वास्तें क्या हैं। इन दरख्वास्तों में जी 7 अक्टूबर के आर्डर को चैलेंज किया गया है और कहा गया है कि ये गैर कानूनी और इसे सेट असाइड किया जाए। और इसमें एक पटिशन जो दायर की गई है असमत और ज़ाकिर की तरफ से, वो उसके वकील असद जमाल हैं, और दूसरी पटिशन थेरापी वर्स के CEO ताहिर ज़हूर की तरफ से और उसकी ज़ाहिरी बात है जो वकील हैं वो कुरैशी साहब हैं। इन दोनों की तरफ से जो है दरख्वास्तें डाली गई हैं। असमत आदम जी और ज़ाकिर वाली दरख्वास्त पहले आपको पढ़ कर सुना देता हूँ। इसमें कहा गया है कि 265C और D, जिसके तहत चालान से मुतल्लिक़ा दस्तावेज़ात की फ़राहमी का हवाला दिया गया है, कहा गया है कि मुल्ज़मान का हक़ है, क्या मुल्ज़मान को इससे महरूम रखा जा सकता है जिस हक़ के तहत उन्हें दरख्वास्तें ये चीज़ें मिलनी चाहिए। 7 अक्टूबर का फ़ैसला, जिसके तहत 14 अक्टूबर को फ़र्द जुर्म आयद होना है, जो दस्तावेज़ात मिलना ज़रूरी हैं उनके मिले बग़ैर क्या फ़र्द जुर्म आयद हो सकती है। फेयर ट्रायल की भी बात की गई है और आइन का आर्टिकल 10A उसका हवाला दिया गया है कि हर मुल्ज़िम का ये हक़ होता है कि उसका फेयर ट्रायल किया जाए। क्या ये चीज़ें नहीं मिली तो किस तरह मुमकिन है कि फेयर ट्रायल हो पाएगा। CCTV फुटेज और फोरेंसिक रिपोर्ट्स, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, इनकी रिपोर्ट FIA से आना बाकी हैं। इस तरह मरकज़ी मुल्ज़िम का मोबाइल भी अभी तक नहीं खुला। इसमें ये कहा गया है कि CCTV फुटेज और फोरेंसिक रिपोर्ट के बगैर आइन का आर्टिकल 10A के तकाज़े कैसे पूरे किए जाएंगे, क्योंकि अभी ये चीज़ें नहीं मिली प्रोसिक्यूशन को तो फिर मुल्ज़मान को कैसे मिलेंगी, और वो फिर उसके हवाले से भी बात की गई है। 14 अक्टूबर को जैसे फ़र्द जुर्म आयद होनी है, मुल्ज़मान और उनके मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ जो एविडेंस, जो शवाहिद जो है वो प्रोसिक्यूशन की तरफ से
بنائے گئے ہیں ان کا ملزمان کو ملنا ضروری ہوتا ہے، یہ کہا گیا ہے، تو چارج فریم اس کے بغیر نہیں ہو سکتا، اس لیے چارج فریم ہونے کو روکا جائے۔ ہائی کورٹ کا 8 ہفتے کا آرڈر جو ہے اس کی بھی ظاہری بات ہے، اس کو جو سیشن جج ہیں وہ اس درخواست میں کہا گیا ہے کہ شاید وہ سمجھ نہیں پائے، کیونکہ ہائی کورٹ کے آرڈر میں یہ اسد جمال لکھتے ہیں اپنی پٹیشن میں کہ ہائی کورٹ کے آرڈر میں لفظ پریفریبلی یعنی کہ کہا گیا ہے ترجیحی بنیاد پر اس کو 8 ہفتے میں ختم کیا جائے، نہ کہ یہ کہا گیا ہے کہ اس کو ہر حال میں 8 ہفتے میں ختم کیا جائے، تو اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ شاید ایڈیشنل جج صاحب سمجھ نہیں پائے۔ بہرحال پھر اس کے بعد بیک گراؤنڈ ہے، ایف آئی آر کو ریپروڈیوس کیا گیا ہے، پھر اس کے بعد ان کا جو پورا پرانا کیس چلا ہے اس کو کیا گیا ہے، اور اس میں جو ہے ایک چیز اور کہی گئی ہے جو کہ حیران کن طور پہ میں بھی ثاقب بشیر صاحب، فیاض محمود، ہم سارے عدالت میں موجود ہوتے ہیں، اور اس میں لکھا گیا ہے کہ 23 تاریخ کو 6 اکتوبر کو جو چارج فریم ہونا تھا، 23 ستمبر کے فیصلے میں اس کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا تھا کہ چارج فریم ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہے، جج صاحب نے باقاعدہ کہا تھا عطا ربانی صاحب نے کہ 7 اکتوبر کو چارج فریم ہوگا۔ تو بہرحال یہ ایک عجیب سی چیز لکھی گئی ہے۔ بہرحال اس میں جو ہے ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ آرڈر دیا جائے کہ تمام شواہد جو ریکارڈ پر ہیں وہ مہیا کیے جائیں، اور جو کل چارج فریم ہو رہا ہے اس کو روکا جائے، اور اس کو بھی جو ہے تاکہ ملزمان جو ہے اس کی وکلاء نے کہا کہ ہم تیاری کر سکیں، ہمیں مواد نہیں ملا، مواد مل جائے تو اس کے بعد۔ اس کے علاوہ تھراپی وس والے طاہر ظہور نے بھی ایک درخواست ڈالی ہے، اس کا بھی تھوڑا سا آپ کو متن اس سے ملتا جلتا ہی ہے۔ اکرم قریشی صاحب جو ہے ان کے وکیل ہیں، انہوں نے جو درخواست ڈالی ہے اس کا متن تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 161 کے بیانات کے ساتھ کچھ دستاویزات ہوتی ہیں جو ان کو نہیں دی گئیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی ہم تو گواہ تھے، یہ طاہر ظہور لکھتا ہے، ہم گواہ تھے، غلط طریقے سے ہمیں ملزم بنا دیا گیا، ہم اس کیس میں بہترین گواہ ہو سکتے تھے۔ تفتیشی افسر نے نامکمل چالان جمع کروایا ہے، ابھی چالان مکمل نہیں ہے، فورنزک رپورٹ آنی ہے، اور جو ہے کچھ رپورٹس مزید بھی آنا ہے۔ 22 ستمبر کو ٹرائل کورٹ نے 161 کے چالان کی کاپیاں ملزمان کو دی تھیں۔ پٹیشنر نے 265 کے تحت کہا کہ جی کاپیاں ملنا ضروری ہیں، اور خاص طور پر دریافت کے گواہان کی لسٹ نہیں دی گئی، جو چیزیں دریافت ہوئی ہیں، جو چیزیں وہاں پہ جو گواہان۔ پھر اس کے ساتھ کہا گیا کہ 4 چیزیں ملنا ضروری ہوتی ہیں: ایف آئی آر، پولیس رپورٹ، 161 کا بیان، 164 کا بیان، 265C کے تحت، اور جو پولیس جائے وقوع کا دورہ کرتے ہیں اس کا ایک انسپیکشن نوٹ بنتا ہے۔ یہ 4 چیزیں ملنا ضروری ہیں جو نہیں دی گئیں، جن میں سے کچھ چیزیں نہیں دی گئیں، تو اس معاملے کو بھی ایڈریس پراپرلی نہیں کیا گیا، درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے۔ تفتیش کے دوران پولیس نے بہت سارے لوگوں کے بیانات لیے جو کہ 161 کے بیان کی طرح ہیں، وہ بھی پولیس ڈائری میں ہوتے ہیں، ٹرائل شروع ہونے سے 7 دن قبل ان کا ملنا ضروری ہے، وہ بھی نہیں ملی۔ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلہ کا حوالہ بھی دیا گیا ہے۔ پھر اس میں کہا ہے کہ جی آئین کے آرٹیکل 10A کے تحت گواہان کی کاپیاں بھی ہمیں ملنا چاہیے، کورٹ حکم دے کہ کاپیاں دی جائیں، 7 اکتوبر کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے، جب تک ہائی کورٹ میں کیس ہے ٹرائل کی کارروائی کو روکا جائے، اور جب تک کاغذات نہ مل جائیں فرد جرم عائد نہ کی جائے۔ 2 درخواستیں، دونوں درخواستوں میں ٹرائل روکنا اور فرد جرم کی عائد کرنے کی کارروائی روکنے کا کہا گیا ہے۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کل دیکھیں ان دونوں درخواستوں کی سماعت ہے ہوپفلی ہائی کورٹ میں بھی، اور پھر ادھر چارج فریم بھی ہونا ہے، کل ہم ہوں گے، دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ میں جو بات ہوئی تھی ضمانت والی درخواستوں میں، اس میں بھی انہوں نے یہ درخواست کی تھی روکا جائے، لیکن جج صاحب نے وہاں پر ان کی بات اس طرح نہیں مانی، اور اس کا منڈے کو ٹرائل ہے، تو دیکھتے ہیں اب کل کیا ہوتا ہے، کیونکہ ایک سچویشن جو ہے وہ بن گئی ہے کہ کل ہائی کورٹ ظاہری بات ہے ہو سکتا ہے کہہ دے کہ نہیں جی ابھی ٹرائل کی کارروائی روک دیں ابھی فرد جرم کی، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ کوئی آئینی قانونی ماہر ہی بہتر بتا سکتا ہے، لیکن میرے خیال سے اب جو آنے والا دن ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہو گیا، یہ آخری پتہ میرا خیال سے کھیلا گیا ہے ان کی طرف سے کہ فرد جرم کی کارروائی سے کسی طرح بچا جا سکے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج اور جو ویڈیو ایویڈنسز ہیں ان کے حوالے سے باقاعدہ لکھا گیا تھا فیصلے میں ہائی کورٹ والے میں کہ جی وہ نہیں دی جا سکتی۔ 2 چیزیں، ایک تو رسپیکٹ ہے دونوں طرف کی، ملزمان کی بھی اور ادھر کی بھی، اس کی رسپیکٹ کو مد نظر رکھتے ہو، دوسرا اس کے وائرل ہونے کے خدشے کے حوالے سے بھی بات کی گئی تھی۔ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں۔ اب کل کا دن بہت اہمیت کا ہے، کل انشاءاللہ اگر صحت اور زندگی نے ساتھ دیا تو سپریم کورٹ، اپنا ہائی کورٹ اور ٹرائل کورٹ میں جتنی بھی کارروائی ہوگی اور جو کچھ اس سے نکلے گا انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے ایک ویڈیو کی صورت میں کوشش ہوگی رکھیں گے۔ مجھے اجازت ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کا ناصر اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، آمین ثم آمین۔ اور مجھے اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔